بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. اور ویلکم ٹو مائی چینل. آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہے سندھی کڑھائی. سندھی جو ہے وہ ڈریسز ڈیزائنز ہیں، ڈریسز اسٹائل ہیں، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بھی ہمارے کلچر کا حصہ ہے. اور جو ہے وہ ہم اپنے کلچر کو بھول نہیں سکتے ہیں. اور ویسے بھی ہمارے پاکستان میں بہت ہی خوبصورت جو ہے وہ کلچر ڈیز منایا جاتا ہے بہت ہی اچھے طریقے سے. تو یہ ویڈیو میں انہیں کے لیے لے کے آئی ہوں. اور جو ہے ہماری ثقافت جو ہے، جیسے سندھی میں اجرک ہے، سندھی کڑھائی بہت فیمس ہے، سندھ کی جو فیمس چیزیں ہیں. تو ویورز آج میں ویڈیو انہیں کے لیے لے کے آئی ہوں کہ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے پاس سندھی کڑھائی کے جو میں سوٹس اینڈ ڈیزائنز لے کے آئی ہوں. کلر کمبینیشن اس لیے میں اس ایک ڈیزائن کچھ آپ کو سیم نظر آ رہے ہوں گے، لیکن کلر کمبینیشن میں نے لیا ہے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کسی بھی کلر میں کروا لیں تو یہ آپ کو بہت زیادہ خوبصورت لگے گی. اور یہ سندھی کڑھائی تو بہت زیادہ ان ہے. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ سندھی کڑھائی میں شیشہ بھی بہت یوز ہوتا ہے. اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی میری انشاءاللہ ضرور پسند آئے گی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولا کریں. سبسکرائب لکھا ہوا ہوتا ہے، آپ اسے سبسکرائب ریڈ پٹی ہوتی ہے، اس میں سبسکرائب لکھا ہوتا ہے، آپ اسے پریس کریں گے تو میرا چینل سبسکرائب ہو جائے گا. اور اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن ہوتا ہے، چھوٹی سی بیل ہوتی ہے، اگر آپ اسے پریس کر لیں گے تو وہ بیل دبا دیں گے تو میری تمام ویڈیو آپ کو مل جائیں گی، اور میری جتنی نیو ویڈیوز ہوں گی اس سے آپ مزید فائدہ اٹھا لیں گے انشاءاللہ. تو ویورز انشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ویڈیو جو ہے بہت میں نے سوچ سمجھ کے بنائی ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ بھی پسند آنے والی ہے آپ کو ویڈیو، کیونکہ سندھی کڑھائی بہت زیادہ ان ہوئی ہوئی ہے اور یہ کلچر ہے ہمارا، اور ہم اپنے کلچر کو نہیں بھول سکتے ہیں. اپنی ہماری پہچان ہی انہی کلچر سے ہے، ہماری ثقافت سے ہے. سو ویورز آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، آپ اس سے بہت زیادہ اچھے آئیڈیاز دے سکتے ہیں سندھی کڑھائی کے، سندھی اسٹائل کے، سندھی ڈریسز ڈیزائنز آپ لے سکتے ہیں. تو ویورز مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.